قربان ہے میلاد کا فیضان ہے صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد أم المؤمنين حضرت سيدتنا عائشة صدیقة رضي الله تعالى عنها فرماتی ہیں اخلاق میں حضور صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سے بڑھ کر کوئی شخص نہ تھا اور آپ صلى الله تعالى عليه وآله وسلم کے صحابہ یا گھر والوں میں سے کوئی بھی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بلاتا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لبیک ہی فرماتے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد میلاد کا